किसी भी टाउन में कुछ भी बनाने से पहले अगर आप अल्लाह का घर बनाते हैं, कोई मसलक बनाता है, उसको दाद दो, हौसला दो, हिम्मत दो। दामे जिरमे सुखने कौले फेले अमले शिरकते ताउन आगे बढ़ाओ, और कुछ नहीं कर सकते तो दुआ ही कर दो, अल्लाह ये तेरा घर बनाउन दिया, एदा घर आबाद करे दिया, नस्लां आबाद कर। मैंने ऐसे भी टाउनें देखी हैं जहां मस्जिदें नहीं है, आज उनकी औलादें मुल्हिद हैं, आज उनकी औलादें मुल्हिद हैं। तो ये मसाजिद आपको जोड़ती हैं अल्लाह के घर से। मुमकिन है आपकी नस्ल से पता नहीं अल्लाह क्या निकाल दे। ये 1973 की बात है, हमारे डेरे पे मस्जिद नहीं थी। मेरी वो विलादत का और पैदाइश का साल है, माँ जी की रिवायत है, उन्हीं से मैंने सुना है, बरेलवी उल मसलक है कि सिलाब आ गया और तेरे बाबा जो थे वो घर पे नहीं थे। मैं और मेरे ससुर थे, दादा अबू हमारे नाबीना थे। मुझे माँ जी ने उठाया हुआ है और बड़ी बहन को दादाजी ने कंधे पे उठाया है और किसी बुलंद जगह पे चढ़ने के लिए तैयारी कर रहे हैं। पानी के अंदर पानी सीनों तलक है। अचानक ठुड्डा लगता है तो बेटी को कहते हैं कि बेटा एक मिनट हाथ पड़ी जरा। पकड़ा है तो वो नीचे बैठे हैं तो ईंट का रोड़ा हाथ आया है, सिर्फ एक रोड़ा। माँ जी कहती है कि जब टीले पे चले गए तो मैंने कहने लगे कि पोते नु किसी शहनत तोड़ दी। कहने लगी बाबा जी किदे नाल तोड़ा? अब्बा जी ये कुछ चीज तो है नहीं कोल। कहने लगे मेरी डंगोरी फाड़े नु मार। अब ईंट डंगोरियों से भला टूटती है? कहते हैं बहरहाल मैंने कोशिश करी को 3-4 पिक्चरें बन गई, कोई छोटे छोटे टुकड़े और एक वो बड़ा। तो कहने लगे कि बेटा यहां से अंदाजा लगा सूरज किस तरफ है। हमने अंदाजा लगाया लेकिन वो बात ना बनी। तो कहने लगे अच्छा रात ਨੂੰ कुतबी तारा वे। कुतबी तारे के बराबर कंधा करके 4 कोनों के ऊपर जो जगह थी लाइन लगा के वो 4 छोटे छोटे रोड़ों के हिस्से रख के कहने लगे अल्लाह जो तू दिता सी वो ले लिया ते चौधरी अब्दुरमान को इस वेले इस रोड़े तो अलावा कुछ नहीं। मैं नवी जगह ते आया तो पहले तेरे घर नूं लेके आई, आ मेरे कोल ही तो कबूल कर लिया। आप यकीन करें वो जगह अल्लाह ने मुझे जब होश दी उसी जगह मस्जिद बनाई, हाथों से तामीर करी। और जो मस्जिदों से जुड़ के उलमा की कदर करते हैं, मेरे साथ का कोई भी मेरा दोस्त और क्लास फेलो इस वक्त आगे नहीं है। हमारे इलाके के अंदर चूंकि निजाम दूसरा है, सरदारी निजाम, वही सेटअप चलता है, तो वहां के बच्चे पढ़ते नहीं है। जानवर चरा लिए, थर सहरा चोलिस्तान और गुलामी में जिंदगी गुजार ली। कुर्बो जवार में 7 किलोमीटर तक आबादी नहीं थी। बागात के अंदर अपना डेरा था, चारों तरफ जो है वो टीले हैं। आबादी करके मैं बता क्या रहा हूं कि मुखालफत करने से क्या होता है और किसी इलाके में रब का घर बनाने के नतायज क्या होते हैं। मैं कोई किताबी कहानी नहीं सुना रहा। जिसे ले गई है अभी हवा, वो फर्क था दिल की किताब का, कहीं आंसुओं से लिखा हुआ, कहीं आंसुओं से मिटा हुआ। वो नबीना बुजुर्ग जो खेती बाड़ी करते हैं, जो अपनी औलाद को लेके बिल्कुल बेअबानों में बैठे हैं, जहां पीने को मीठा पानी नहीं है, मगर अल्लाह के साथ उन्होंने कुरान के साथ अपना ताल्लुक नहीं तोड़ा। सबसे पहले अल्लाह का घर, फिर उसके बाद जब अल्लाह ने मौका दिया अपना बना। उस इलाके से एक आलिम गुजरते हैं, इन्हें नहीं पता था कि आलिम मेहमान है। आवाज दी चौधरी साहब पानी पीना है। नलका बाहर लगा हुआ था, कहा बेटा पानी लाके पिलाओ। पानी पिलाया। जाने लगे तो कहा नहीं बैठे, खाना खा के जाना, हजरात जुमले सुनते जाना, खाना खा के जाना। माँ जी ने घर 60-70 रोटी बनाई होती थी कि अगर कोई गुजरा तो चले। अचार होता था उस वक्त, और तो कुछ ज्यादा था नहीं, कहीं मुर्गी का अंडा मिल गया यो। अचार ला करके दिया, लस्सी दे दी, रोटी दी, उन्होंने खाई। वो जो मस्जिद बनी थी ना जहां दादाजी ने वो थोड़ा सा सेटअप रखा था, उसमें मुसल्ला मंगवा के उस बुजुर्ग ने, राही ने, मुसाफिर ने 2 रकत नमाज पढ़ी, हाथ उठाए और बच्चा जो साथ घूम रहा था ना उसके सर पे हाथ रख के कहने लगे अल्लाह इन्हों दीन दा आलम बना। बस ये जुमला बोला है। दादाजी ने पूछा आपका नाम, वो बता के चले गए। अब्बू जी आए तो दादाजी ने अब्बू जी को बताया कि आज ऐसे हुआ है। तो पूछा उनका नाम क्या था? कहा नाम अब्दुल रज़्ज़ाक बता के गए। मेरा नाम उस वक्त हैदर था, 3-4 और भी नाम थे जो ददियाल ननियाल की तरफ से बोले जाते थे। 2 दिन बाद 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 2 दिन बाद
تو والد صاحب نے فوری نام بدلا، کہنے لگے کہ جو بھی تھے جو گزر گئے ہیں اور دعا دے گئے ہیں، میں نام بھی انہی کے نام پہ رکھتا ہوں۔ کعبہ کے رب کی قسم، یہ علماء کہیں پھیرا ڈال جائیں آپ کی نظروں میں بھلے جو مرضی ہوں۔ ہمارے ہاں تو یہ روٹین چلی ہے نا کہ اپنے مسلک کے بھی علماء کی اب عزت نہیں رہی جب تک ہماری تنظیم کا نہیں۔ وہ ایک اجنبی ہے، دادا جی نے عزت کری ہے، انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے، ان ہاتھ اٹھانے کا نتیجہ ہے۔ میں کوئی فخر سے نہیں، مٹ کے بڑا جھک کے کہہ رہا ہوں، اللہ جزائے خیر دے دادا جی کو کہ انہوں نے اس عالم کی عزت کی، انہوں نے دل سے دعا دی۔ آج میں اپنے تمام کلاس فیلوز سے نکل کر کے دین سے جڑا ہوا ہوں، اور دادا جی کے لیے بھی صدقہ جاریہ، والد صاحب کے لیے بھی صدقہ جاریہ، ماں جی کے لیے بھی، اساتذہ کے لیے، اللہ قبول کرے، اللہ قبول کرے۔ اور حضرات، دنیا کا کوئی گوشہ نہیں ہے جہاں اس دادا جی کی جنہوں نے ایک عالم کی چند پل کے لیے عزت کی تھی، رب نے اس آواز کو دنیا کے گوشے گوشے میں نہ پہنچایا ہو۔ میرا کوئی کمال نہیں تھا، وگرنہ میری اتنی ہمت نہیں تھی۔ کسی بھی مسلک کا عالم ہے، ناقدری مت کرنا۔ اگر اس کے سینے میں قرآن اور سنت ہے اور وہ سچا ہے اور وہ مخلص ہے۔ میں اس دور کا بندہ ہوں کہ جب کسی بھی مسلک کے عالم کو میاں جی کہا جاتا تھا، امام کی عزت کی جاتی تھی، احترام دیا۔ یہی وجہ ہے کہ میں جماعتوں میں پڑھ کے کبھی کسی کے بارے میں تو دور، اپنی جماعت میں تو دور، کبھی کسی دوسرے مسلک کے فرد کے اوپر بھی انگلی نہیں اٹھائی، نہ تنہائی میں نہ کسی موقع پہ، صرف اس لیے کہ جسے اللہ نے عزت دی اس کو گرانے سے ہم گرا نہیں سکتے۔ میرے محبوب نے وہ سیاست نہیں کی جس سیاست میں میرے آج بچے پلے ہیں، کہ ایک جماعت کو لیڈ کرتا ہے، مسلکی اختلاف ہو سکتا ہے، سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے، مگر میرے وڈیرے نے اس وڈیرے کا نام الٹا لے کے مولانا ڈیزل بولا، حساب تو دینا پڑے گا، حساب دینا پڑے گا۔ میرے محبوب نے پوری کتنی دشمنیاں دیکھی ہیں، کتنی لاشیں اٹھائی ہیں، مگر مکہ فتح ہونے لگا ہے تو ایک بھی دفعہ ابو سفیان کا نام الٹا نہیں لیا۔ سر جی، میں اس پیغمبر کو ماننے والا ہوں۔ آپ نے کیا سمجھ لیا؟ اللہ کے کام رک جاتے ہیں، رب کے کام کبھی نہیں رکتے، ٹریفک کبھی نہیں رکتی۔ جتنے مرضی آپ لاشیں رکھ کے بھی سڑک اور ٹرین کے اوپر چک جمرہ سانگلہ میں آپ سیاست چمکا لیں، آج وہ ٹریک کھلے ہوئے ہیں، راستے کھلنے ہیں، کردار جو ہیں وہ واضح ہونے ہیں۔ اب جب یہ مساجد بن جائیں گی، قرآن پڑھایا جائے گا، پہلا تعارف اللہ کا ہوگا کہ اللہ کون، اللہ کون۔ باجی اللہ کون تو پہلے قرآن دا تعارف۔ اگر ماں پیو دا پتر ہوئے ایک کلا، پہلی ہوئے کوئی 10 مربع، نال 4-5 بھرا چاچے تایوں ادھر ادھر رل کے کہن یار تو کلا تے ہے گئی، چلو ایدا نام لکھا کے ابا کہن کہ کیڑا ہے نا، ایدا لکھا دینے ہیں بابیاں دا، تے اسی بھی کل نو کوئی وچوں تھوڑا بہت پہلیاں 4 آ جان گیاں۔ کیا لسٹ میں نادرہ نام ڈالے گی ان لوگوں کا جو اس کے بچے نہیں ہیں؟ تو جیڑا کلا پتر ہے وہ انہوں آن دو، کی کہے گا او میں کلا جے۔ یہ دنیا دا اصول ہے، کوئی دوجے نو نہیں پہن دیندہ، لے کے پالیا ہوئے تو او دیاں بھی 100 بندہ چیزاں کڈ لیندا ہے۔ اگر تیرے ہاں تیرے ساتھ کوئی شریکے میں پڑے تو درد ہو، جب تیرا بنانے والا رب کہے قل هو اللہ احد، میرا ہے تو پھر مینوں کلا منی، میرے نال کوئی دوجا نہ پاویں۔ تینوں بنایا تو میں کلے نے، باپ دی پشت چ رکھیا تو میں کلے نے، ماں کی سینے کی ہڈیوں میں ترائب میں رکھا ہے تو میں نے اکیلے نے، تجھے ماں کے رحم تک پہنچایا ہے تو میں نے اکیلے نے، پالا ہے تو میں نے اکیلے نے، ناڑو کے ذریعے خوراک پہنچائی تو میں نے اکیلے نے، تیرے ہڈ گڈ بنائے جسہ بنایا تو میں نے اکیلے نے، جب تیرے اندر تلک کوئی جانتا نہیں تھا، جدوں سائیاں نے ہاتھ چ چوک لیا تے ہنے بابیاں نے دیتا ہے۔ میرے نال آ کام نہ کری، یہ ہے قرآن، ان کو رب بلندی دیتا ہے۔ ساری قوم لڑ گئی، ابراہیم اکیلے اللہ کا تعارف یہی کرواتے تھے، رب کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، وما انا من المشرکین، اور نہ میں ان کا ساتھ دینے والا ہوں۔ تیرا مسلک کوئی بھی ہو، یہ اللہ کو اکیلا مان کے اس دنیا سے جا، جدو قبری کلا پہ جائیں گا تو کلا تیرا خیال رکھے گی۔ دوسری چیز، اللہ کی عزت اس میں ہے کہ رب کے کلام کی عزت کرو۔ میں اتنے آیا، میں پاجی نو کیا کہ پانی، ادھر انہوں نے بولا پانی کا، میں نے کہا نہیں، یہاں آیا میں نے دیکھا پانی نہیں ہے، میں نے کہا پانی، پانی لے آئے، نہ لے آتے تو گزارا ہو جانا تھا، جمع ہے، سٹاک ہے، اللہ کا شکر ہے۔
لیکن آپ عبادت نہ بھی کریں تو تیرے رب کا کچھ نہیں جاتا. آپ کو وہ کرنا ہے جو رب کہتا ہے. ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜਲਸੇ ਸੁਣੇ ਹੋਣ, ਸ਼ੀਆ, ਸੁੰਨੀ, ਵਹਾਬੀ, ਦਿਓਬੰਦੀ, ਬਰੇਲਵੀ, ਸੋਲਵਰਦੀ, ਚਿਸ਼ਤੀ, ਕਾਦਰੀ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿਸਣ ਡਿਆ, ਮੈਂ ਵੇਖਣ ਲਿਆ. ٹھیک ہو گیا؟ توجہ میرے یہاں رکھو. عمر گزر گئی جلسے سنتے ہوئے. بلوچ صاحب جب ان کو کوئی نہیں جانتا تھا اور آ کے سانگلے میں مشہور ہو گئے اور الحمدللہ بندہ بندہ کیا بچہ بچہ جانتا. اسی طرح علماء آئے, مناظرے ہوئے, مباحثے ہوئے, ٹالیاں وڈیاں, بہت کچھ تسی کیتا. بھری مجلس میں جھوٹ نہ بولنا. قرآن مجید میں اللہ نے پہلا حکم کیا دیا ہے؟ کسی کو پتا ہے کہ رب نے جو پہلا حکم قرآن مجید میں دیا ہے؟ ایک ہے نزول کے اعتبار سے, جب قرآن نازل ہوا تو پہلا حکم. ایک ہے ترتیب تلاوت. اس موجودہ ترتیب میں جو قرآن مجید ہے وہ پہلا کرن دا حکم کی ہے. اگر میں پوچھا نا اتنے سب تو پہلے تلاوت کنے کی تھی یہ دسو گے؟ سب سے پہلے کرکٹ کس ٹیم کی, ہماری کس ٹیم سے جو ہے وہ ہوا تھا پتا ہے. اوپنر کون گیا ہے پتا ہے. اس ٹاؤن میں پہلا پلاٹ کس نے کاٹا بنایا گھر پتا ہے. پہلی مسجد کون سی بنی پتا ہے. ہمیں یہ بھی علم ہے کہ محبوب جب ہجرت کر کے گئے تو سب سے پہلی مسجد کون سی بنائی پتا ہے. پاجی یہ بھی پتا جے بھی قرآن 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 عزت آبرو فلانے ساڑے آ کیتا او کیتا. کوئی قرآن پڑھن والےاں نوں چومن والےاں نوں اتنا کہ پتا ہے کہ قرآن دا پہلا حکم کی ہے. کیوں جی؟ ہن میرے والے اداں ویکھن ڈے ہو بھی جویں میں تہاڈے کول نہ چندہ مانگ لیا. آ جے ساڈی مسلمانی